आदाब स्टूडेंट्स, मैं आपका मुदर्रिस सैयद नियाज़ शाह। आज हम 10वीं जमात के उर्दू का जो क्वेश्चन पेपर है उसके मुतल्लिक जानकारी हासिल करेंगे। जो सवालिया पर्चा है वो किस तरह का होगा। इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ सवालिया पर्चा दिखा रहा हूँ। अगली वीडियो में बहुत जल्द डालूंगा। उस वीडियो में मैं आपको पूरा जो सवालिया पर्चा है यानी क्वेश्चन पेपर है उसे एक्सप्लेन करके आपको दिखाऊंगा। तो जिन जिन स्टूडेंट्स तक ये वीडियो पहुँचे वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि अगली वीडियो नोटिफिकेशन के ज़रिए आप तक पहुँचे, क्योंकि अगली वीडियो नहायत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैं उसमें आपको पूरा जो पेपर है उसे सॉल्व करके दिखाऊंगा। क्वेश्चन पेपर अगर हमें सॉल्व करना आ जाए तो जितना हमने पढ़ा हुआ है वो तो अपनी जगह है, बगैर पढ़े भी हम 30-40 नंबर जो हैं वो यहाँ से ले सकते हैं। तो इसलिए ज़रूरी है कि आप क्वेश्चन पेपर को किस तरह से सॉल्व किया जाए उसके मुतल्लिक भी आप जानकारी हासिल करें, और साथ ही साथ ये क्वेश्चन पेपर है क्या ये भी आप बताइए। नीचे जो है मैं इसकी PDF भी डाल रहा हूँ, एक लिंक दिया गया है, वहाँ से आप PDF भी हासिल कर सकते हैं। और ये जो क्वेश्चन पेपर है ये आप सभी अपनी नोटबुक पर लिख कर रखें ताकि जब हम आगे एक्सप्लेन करें तो आपके पास एक क्वेश्चन पेपर मौजूद है। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। सवाल नंबर 1, ये एक पैराग्राफ दिया गया है। इस पैराग्राफ में से इसको आपने गौर से पढ़ना है और इसके बाद जो खाली जगह हैं उन्हें आपने पूरी करना है। तो ये पैराग्राफ है। दर्ज झैल इबारत को गौर से पढ़ने के बाद इसके आखिर पर दी गई खाली जगहों को इसी से चुनकर मुनासिब अल्फाज से पुर कीजिए। तो इसी पैराग्राफ से आपने मुनासिब अल्फाज चुनने हैं और ख़ाली जगहों को पुर करना है। तो पैराग्राफ है कि इन्फॉर्मेशन का मतलब है इतलात। एक वक्त था जब कहा जाता था कि जो जिस कदर कम जानता है उतना ही मज़े में है, लेकिन आज मामला इसके बरक्स है, यानी जो जिस कदर कम जानता है वो उतना ही घाटे में है। ये 21वीं सदी है जिसे इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की सदी कहा जाता है। तो अब ये जो आगे है यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा जानने वाला ही फ़ायदे में है। इसकी वजह इंसानी नफ्सियात है, इंसान में तजस्सुस का मादा ज़्यादा है। तो अब ये खाली जगह है जो आपने पूरी करनी है। इन्फॉर्मेशन का मतलब डैश है। पहले जो जिस कदर कम जानता था उतना ही डैश में था, आज जो जिस कदर कम जानता है वो उतना ही डैश में है। यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा जानने वाला डैश में है। 21वीं सदी को डैश कहा जाता है। तो ये खाली जगह आपने उस पैराग्राफ से चुन करके पूरी करनी है। अब सवाल नंबर 2 है कि दर्ज झैल शेरी चूज़ को गौर से पढ़िए और आखिर पर पूछे गए सवालों के बात दुरुस्त जवाब चुन लीजिए। तो यहाँ पर अब शेर पूछा दिया गया है कि पयाम आशिती का है कुरआन तेरा, हुआ जा गुज़ी दिल में फरमान तेरा, करम हर किसी पर है यकसान तेरा, है धरती के कंधों पे एहसान तेरा, जो शफ़क़त मुसलमान के हाल पर है वही गैर मुस्लिम पे तेरी नज़र है। पयाम, फिर ये क्वेश्चन है कि पयाम आशिती क्या है। कुरान है, इंजील है, तौरात है या फिर कुछ और है। तो आपने बताना है कि पयाम आशिती क्या है या फिर ज़बूर है। ये 4 किताबें हैं, इनमें से सही जवाब कौन सा उसे आपने लिखना है। हर किसी पर उनका करम कैसा है, गैर यकसां है या फिर मुख्तलिफ है, यकसां है, दिल को भाने वाला है। तो इसमें से आपने सही को टिक करना है। तीसरा सवाल है कि किसके कंधों पर उनका एहसान है। हवा पर है, ज़मीन पर है, धरती पर है या फिर पानी पर है। तो जिसके कंधों पर उनका एहसान है वो आपने टिक करना है। ये नात किस शायर ने लिखी है। अब ये जो नात से लिया गया है ये किसने लिखी है। ये इकबाल ने लिखी है या फिर ये हाली ने लिखी है या फिर ये जो नात है ये चकबस ने लिखी है या फिर रसा जावदानी ने लिखी है। तो जिसने ये नात लिखी है आपने उसको टिक करना है। ये शेरी जुज़ किस नात से लिया गया है। रहमत दो आलम, सरवर कौनैन, बनी नूह इंसान का गमखार आया या फिर अब्र रहमत। तो वो कौन सी नात है जिससे ये शेरी जुज़ लिया गया है। फिर अगला सवाल है कि दी गई इबारत को गौर से पढ़ने के बाद आखिर पर दिए गए सवालात के मुख्तसर जवाब लिखिए। ये भी 5 नंबर का है। अगरचे मिर्ज़ा की आमदनी कलील थी यानी कम थी मगर हौसला फराख था, उनके दरवाजे से साइल खाली हाथ बहुत कम जाता था, उनके मकान के आगे अंधे, लूले, लंगड़े और अपाहज मर्द और औरत हर वक्त पड़े रहते थे। गदर के बाद उनकी आमदनी कुछ ऊपर 150 रुपया माहवार की होगी और खाने पीने का खर्च भी कुछ लंबा चौड़ा ना था, मगर गरीबों और मोहताजों की मदद अपने बसात से ज़्यादा करते थे, इसलिए अक्सर तंग रहते थे। अब यहाँ पर सवाल है कि मिर्ज़ा की आमदनी कैसी थी। तो साइल उनके दरवाज़े से किस तरह निकलता था, उसके दरवाज़े के सामने कौन पड़े रहते थे और
اگلا سوال ہے کہ غدر کے بعد مرزا کی آمدنی ماہوار کتنی ہوگی؟ تو اب یہاں پر آنسر نہیں دیے ہوئے، صرف کوسچن ہیں، ان کے آپ نے جواب لکھنے۔ آخری کوسچن ہے کہ مرزا اکثر تنگ کیوں رہتے تھے؟ آگے حصہ بے شروع ہو جاتا ہے۔ سوال نمبر 4 الف، درج ذیل الفاظ کو جملوں میں اس طرح استعمال کیجئے کہ ان کی تذکیر و تانیث ہو جائے۔ تذکیر و تانیث کیا ہوتا ہے یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ یہاں پر جو لفظ ہے وہ ہے دہی، رومال، شربت۔ اور اگلا ہے کہ درج ذیل الفاظ کو جملوں میں اس طرح استعمال کیجئے کہ ان کا واحد یا جمع ہونا واضح ہو جائے۔ تو اب یہاں سے آپ نے جملے بنانے ہیں۔ اگلا جو ویڈیو میں ڈالوں گا وہاں پر کوسچن پیپر آپ کو سمجھایا جائے گا، اس میں آپ کو بتاؤں گا کہ کس طرح سے الفاظ کو آپ نے جملے بنانے ہیں۔ تو اسباب اور ورک جو ہیں ان کے آپ نے جملے بنانے ہیں۔ اگلا سوال ہے کہ دیے گئے حروف میں سے صرف 2 کی تعریف لکھیے اور مثالیں بھی دیجیے۔ حروف ندا، حروف تعصف، حروف تاکید۔ اور اگلا سوال ہے کہ ہدایات کے مطابق جواب لکھیے۔ یہ بھی 5 نمبر کے ہیں۔ محمود نے احمد کو مارا، اس جملے میں احمد کیا ہے؟ جیسے فعل ہے، فاعل ہے، مفعول ہے، یہ کیا ہے؟ یہ نیچے آپ کو پوچھا گیا ہے کہ محمود نے احمد کو مارا، اس جملے میں احمد کیا ہے؟ صفت ہے، مفعول ہے، یا پھر فاعل ہے، اور یا پھر اسم نکرہ ہے۔ جو بھی ہے وہ آپ نے یہاں پر تحریر کر دینا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں اور اگلا سوال ہے دال، یہ عمارت شاندار ہے، اس جملے میں شاندار کیا ہے؟ شاندار اس میں صفت ہے، اس میں فاعل ہے، اس میں مفعول ہے، یا پھر اسم ہے شاندار۔ پھر لکڑ ہارا لکڑی کاٹ رہا ہے، اس جملے میں لکڑ ہارا کیا ہے؟ اب لکڑ ہارا ایک نون ہے جو کام کر رہا ہے، لکڑیاں کاٹ رہا ہے، لیکن آپ کو یہ بتانا ہے کہ لکڑ ہارا ہے کیا؟ اس میں فاعل ہے، یا پھر لکڑ ہارا جو ہے وہ اس میں مفعول ہے کیونکہ یہ لکڑیاں کاٹنے والا ہے، یا پھر یہ اس میں صفت ہے، یا یہ لکڑ ہارے کی صفت ہے، اور یا پھر یہ اسم ہے۔ اس میں جو بھی ہے آپ کو یہاں سے ٹک کر دینا ہے، وہ آپ نے لکھ دینا ہے، تو آپ کو مارکس مل جائیں گے۔ اگلا ہے کہ درج ذیل محاورات میں سے صرف 2 کو جملوں میں استعمال کیجیے۔ الو سیدھا کرنا، چھاتی پیٹنا، ایک نہ سننا، اس میں سے آپ کو محاورے ان کو جملے بنا دیں۔ اگلا سوال نمبر 8 ہے کہ کسی ایک جملے کی ترکیب نحوی کیجیے اور جملے کا نام بھی لکھیے۔ ترکیب نحوی کس طرح ہوتی ہے یہ بھی میں آپ کو اگلی ویڈیو میں بتاؤں گا۔ تو آگے ہے جیم جز، درج ذیل اصناف میں سے کسی ایک پر نوٹ لکھیے۔ تو آپ کو یہ جو اصناف دی گئی ہیں ان میں سے آپ کو کسی ایک پر نوٹ لکھنا ہے۔ داستان ہے، ناول ہے، غزل ہے، اور مرثیہ ہے، کسی ایک پر آپ نے نوٹ لکھنا ہے۔ پھر اگلا سوال ہے کہ دیے گئے اسباق میں سے کسی ایک کا خلاصہ لکھیے۔ عبرت، آسمان پھول و لہو اور خوشامد، ان تینوں میں سے آپ کو کسی کا خلاصہ لکھنا ہے، حوالہ بھی دینا ہے، اس کے بعد آپ کو خلاصہ لکھنا ہے۔ درج ذیل اشعار میں سے صرف 3 اشعار کی تشریح شاعر کے حوالے سے کیجیے۔ تو 6 نمبر کا سوال ہے یہ، اور آپ نے یہ جو غزلیہ اشعار ہیں ان کی تشریح کرنی ہے، اور شاعر کا آپ نے حوالہ بھی دینا ہے۔ ہمارے آگے تیرا جب قصوں نے نام لیا، دل ستم زدہ کو ہم نے تھام لیا۔ دوسرا شعر ہے کہ ہنگامہ گرم کن جو دل ناصبور تھا، پیدا ہر ایک نالے سے شور نشور تھا۔ اگلا سوال ہے شعر ہے کہ زمین چمن گل کھلاتی ہے، کیا کیا بدلتا ہے رنگ آسماں کیسے کیسے، کوئی امید بھر نہیں آتی، کوئی صورت نظر نہیں آتی۔ 5واں شعر ہے کون ہے جو نہیں ہے حاجت مند، کس کی حاجت روا کرے کوئی۔ چھٹا ہے کہ دل مضطر سے پوچھ ہے رونق بزم، میں خود آیا نہیں لایا گیا ہوں۔ اگلا سوال ہے کہ صرف 2 سوالات کے آپ نے جوابات لکھنے، یہ بھی 5 نمبر کا ہے۔ پہلا سوال ہے کہ مبارک کون تھا، وہ شہزادے کو مدد حاصل کرنے کے لیے کس کے پاس لے گیا۔ دوسرا سوال ہے کہ پنڈت چندر دھر اپنے پیشے سے بیزار کیوں تھے۔ تو ان دونوں سوالات کے آپ نے جواب لکھنے، 4 ہیں 2 کے لکھنے۔ تیسرا ہے حجر مزاجدار کے زیورات لوٹ لینے میں کس طرح کامیاب ہوئی، اور چوتھا ہے کہ قومی اتحاد کے بارے میں مولانا حالی کا کیا خیال تھا۔ اگلا سوال نمبر 13 ہے کہ صرف 2 سوالوں کے آپ نے جواب لکھنے، یہ 5 نمبر کے ہیں۔ شعر اشوب، شعری اصلاح سے کیا مراد ہے۔ رسا جاودانی کی نعت کی روشنی میں بتائیے حضرت محمد کیا پیغام لے کر آئے۔ امام حسین نے یزیدوں سے کیا سوال کیا، مفلسی آدمی کو کس طرح ستاتی ہے۔ پھر اگلا سوال ہے کہ درج ذیل ادبا اور شعراء میں سے کسی ایک کے حالات زندگی آپ نے لکھنے ہیں۔ سر سید، منشی، میر تقی اور غالب، ان میں سے آپ نے کسی کے حالات زندگی لکھنے ہیں۔ اگلا حصہ دال ہے، اپنے دوست کو امتحان میں کامیاب ہونے پر مبارکباد دیجیے، یا پھر آپ اپنے اسکول کے سربراہ کے نام فیس معاف کروانے کے لیے درخواست لکھیے۔ یعنی یا آپ کو درخواست لکھنی ہے یا آپ کو خط لکھنا ہے۔ سوال نمبر 16 ہے
کہ دیے گئے عنوانات میں سے کسی ایک پر 200 الفاظ پر مشتمل مضمون لکھیے۔ تو 200 الفاظ پر مشتمل آپ نے مضمون لکھنا ہے۔ یہ مضمون یہ جو آپ کو یہاں پر مضمون دیے گئے ہیں، سائنس کی برکات، میری زندگی کا مقصد اور علم کے فائدے، یہاں سے آپ کو مضمون۔ جی اسٹوڈنٹس، تو آپ سوچ رہے ہوں گے کہ صرف ایک کوسچن پڑھ کے یہاں پر ہمیں بتایا گیا ہے کوسچن پیپر، باقی کچھ نہیں بتایا، تو یہ نہایت ہی کام کی چیز ہے کہ کوسچن پیپر ایک تو آپ کے سامنے یہ کوسچن پیپر ہے، آپ کو اس سے پتہ چلے گا کہ کس طرح کا کوسچن پیپر آپ کو آنے والا ہے۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ آپ اس کوسچن پیپر کو اپنی نوٹ بک پر تحریر کر لیں اور اگلی ویڈیو کا انتظار کریں جس میں آپ کو کوسچن پیپر ایکسپلین کر کے دکھاؤں گا۔